बैठ जाए जरा सीट पे 15 फुट पीछे आ जाओ भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका दोस्तों के आने का बहुत शुक्रिया। हो गया आप सब लोगों के आने का शुक्रिया। आज कुछ डेवलपमेंट्स थी, कुछ अच्छा काम किया था पुलिस ने, तो मैं आप सबके नॉलेज में देना चाह रहा था। एक शहर में हमारे एक कत्ल की वारदात हुई जो कि बड़ी अफसोसनाक थी, और जिस तरह से कत्ल किया गया वो भी एक बहुत ही तकलीफ दे अमल था। जिस शराब में जाकर देखा जिस तरह एक यंग आदमी को उसके आज़ाद काट दिए गए, तो उस हवाले से क्योंकि एक बिल्कुल ही अंधा कत्ल था, थाना ए डिवीजन का 490 मुकदमा दर्ज हुआ। उस विकी नामी जो एक कंपनी में काम करता था, और उस कंपनी में उसके जो पैसे भी आते थे उस हवाले से उसमें कुछ खवातीन भी काम करती थी, और उस केस को जानकर एक कॉम्प्लिकेट किया गया, और उस केस को इस तरह का शो किया गया जैसे कि किसी ने इज्जत की खातिर या किसी की इज्जत को छेड़ा गया है, तो उसकी इज्जत को खराब करने की वजह से इसको कत्ल किया गया। ये 4-3.5 माह पहले ये हुआ था। पहले तो जो लोकल पुलिस है, होमिसाइड यूनिट और लोकल थाना, वो इस बात की तफ्तीश करते रहे, उसमें काफ़ी लोगों को, कंपनी के लोगों को भी शामिल किया, लेकिन फोकस जो था वो ये था, क्योंकि आपके नॉलेज में है कि उसमें जो डेड बॉडी है उसके ऊपर उन्होंने ये लिखा हुआ था कि दूसरों की इज्जत के साथ खेलने का यही इल्जाम है। उन्होंने एक बोर्ड ऊपर वो रखा हुआ था, कागज रखा हुआ था। तो इस हवाले से सारी तफ्तीश का रुख उस तरफ चलता रहा, तो उसमें कोई खास कामयाबी ना हुई। तमाम खवातीन को भी जो उस कंपनी में काम करती थी, उसके अलावा मर्दों को भी शामिल किया, लेकिन फोकस हो था। फिर जब वो मैंने इस केस में टाइम देखा कि बहुत ज़्यादा हो रहा है और हमें कामयाबी नहीं हुई, तो मैंने इंचार्ज जो CI है इंस्पेक्टर फैसल अब्बास और उनकी टीम को बुलाकर कहा कि आप इसको दोबारा देखें और उसमें हर पहलू को भी देखें, ना सिर्फ इस पहलू को देखें और पहलू को देखें, क्योंकि ये अंधा कत्ल था और बड़ा ही अफसोसनाक है यंग आदमी की इस तरह जान चली जाए। तो उस हवाले से उन्होंने काम शुरू किया। मुझे खुशी है कि उन्होंने अपनी मेहनत और लगन से उस एक अंधे कत्ल को ट्रेस किया, जिसमें कि वो बाद में पता चलता है कि उस एक डकैती था, दुरान उसने उसको चूंकि पता था उस लड़के को जिसने कातिल था कि आज रिकवरी आई हुई है, तकरीबन 6.5 लाख रुपया रिकवरी मौजूद है। उसने वो थोड़े से पहले उसके साथ किया और उसकी जान दी। उसके बाद उसने उसका, आपको पता है, जिस्म के अज़ा को काटा। वो इन्होंने बड़ी अच्छे तरीके से मेहनत करके ना सिर्फ वो थोड़ा रिकवर किया, वो छुरी भी रिकवर की, और उसके अलावा जो मकतूल के 2 मोबाइल थे वो रिकवर किए हैं, और उसके अलावा जो उन्होंने डकैती की थी और रंग इस बात का दिया गया। तो मैं समझता हूँ ये एक अच्छा काम था, CIA शेखुपुरा ने किया। मैं पूरी टीम को CIA की मुबारकबाद देता हूँ, और उनके लिए मैं टीम के लिए 50,000 रुपया और CC1 रिकमेंडेशन सर्टिफिकेट 1 है वो IG साहब को भिजवा रहा हूँ, ताकि इस पूरी टीम को इनाम भी मिले और साथ उनको अच्छा रिकमेंडेशन सर्टिफिकेट भी दिया जाए। तो ये अच्छा काम था। एक दूसरा हमारा थाना माना वाला है, वहाँ पर भी इसी तरह ही एक अगवा का पर्चा दर्ज हुआ। एक यंग आदमी के जो उसकी शान अली जो था, उसकी 18 साल का था, वो घर से निकला, उसके अगवा का पर्चा दर्ज हुआ। तो उसके बाद उसमें भी हमें काफ़ी यंग आदमी है और इस तरह घर से गायब है, उसका भी कोई क्लू नहीं मिल रहा था। हाँ, ये पता चला कि ननकाना में उसकी डेड बॉडी मिली, तो उस पर भी थाना जो माना वाला की टीम है, DSP सफदराबाद राना जमील है,
انہوں نے میں نے ان کو بلا کر کہا کہ یگ آدمی ہے اور گھر کا فرض مین آپ کو پتہ ہے کسی کا جوان بچہ چلا جائے تو کتنا دکھ ہوتا ہے، تو اس پر انہوں نے کام کیا اور اس میں بھی ہمیں جب لیڈ ملی اور ساری چیزوں کو ویریفائی کیا گیا تو پتہ چلا کہ غیرت کے نام پر اس کا قتل کیا گیا ہے۔ تو اس میں انہوں نے بڑا اچھا کام کیا، جہاں پر انہوں نے یہ قتل کیا تو سارے ملزمان کو گرفتار بھی کیا۔ کلولیس کیس تھا، کوئی آئیڈیا نہیں تھا، ڈیڈ باڈی بچہ کہیں پر ہو رہا ہے، ڈیڈ باڈی کہیں پر مل رہی ہے، لیکن انہوں نے بڑی انتھک محنت اور لگن سے کام کیا جس سے ہمیں وہ ملزمان بھی ٹریس ہوئے اور وہ اندر قتل ٹریس بھی ہوا اور ملزمان گرفتار ہوئے۔ تو ان کے لیے بھی ٹیم کے لیے اسپیشل انعام اور ہم اپریسیشن سرٹیفکیٹ بھجوا رہے ہیں۔ یہ کہ ہم اس کو سی سی کیو کے لیے بھجوا رہے ہیں اور ساتھ ان کو 25,000 روپے پوری ٹیم کو انعام دیں۔ تو یہ دو اچھے کام تھے، میں چاہ رہا تھا آپ دوستوں کے سامنے جو پولیس کے حوالے سے جو اچھا کام ہوا ہے ان دنوں میں، اس کے علاوہ ہم ضرور جتنی ریکوریز ہو رہی ہوتی ہیں وہ ہم کوشش ہوتی ہے کہ تمام لوگوں کو نہ صرف کہ جو ان کی ڈکیتی یا چوری ہوئی ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کی ریکوری بھی دی جائے۔ وہ شاید آپ لوگ کئی دفعہ میں کیونکہ وہ چل رہا ہوتا ہے پروسیس تو ہم اکٹھا نہیں کر پاتے، تو آج میرا دن تھا کہ آپ لوگوں سے ملاقات بھی ہو جائے اور دوسرا میڈیا کے سامنے ہم یہ دو اچھے کام آپ نے خود ہی دیکھ لیا ہے، کیونکہ جذبات بھی کتنے کس طرح کسی گھر کے فرد کی جان چلی جائے تو کتنا دکھ ہوتا ہے، اس کے جذبات کس طرح سے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جذبات کا اور یقین دلاتا ہوں کہ شیخوپورہ پولیس اسی محنت اور لگن سے کام کرے گی اور آپ کی جو ہمیں دال ہے یا آپ کی جو ہمت بڑھانا ہے اس سے ہمارے حوصلے اور بڑھتے ہیں اور مجھے امید ہے کہ باقی جتنے تھانے والے ہیں اور باقی جتنے پولیس افسران ہیں اس سے سیکھیں گے اور محنت کریں گے تاکہ ہمارا جو کاوش ہے کرائم کنٹرول کی وہ ہو سکے اور لوگوں میں جو ہماری اعتماد ہے وہ بحال ہو سکے۔ بہت شکریہ۔ دو بچیاں اس کیس میں گرفتار ہوئی تھیں وہ ریلیز ہو چکی ہیں، بیل آؤٹ ہوئی ہیں، کیا کیا دیکھو وہ شامل تفتیش تھی لیکن چونکہ اس ٹائم ہمارے پاس کوئی ایسا ایویڈنس نہیں تھا ان کے خلاف، تو وہ اب چونکہ شامل تفتیش سے کوئی ان کا ایویڈنس ان کے خلاف کوئی بھی ایسا ثبوت نہیں ملا تو وہ اب ان کو ہم نہیں کرتے ہیں۔ ڈسچارج ہو چکی جی جی وہ کیس میں کوئی ہم نے ان کو شامل کیا ہوتا گرفتاری نہیں کی۔ ٹیکنیکل سوال ہے، سوری میں دوستوں کو ٹیکنیکل سوال ہے، 2016 تک نان ٹریسڈ کیسز کتنے تھے اور اب تک کتنے ہو چکے ہیں؟ کیا اس میں کوئی بہتری آئی ہے یا کیا ہوگا؟ دیکھیں جو ہے نا میرے پاس ابھی آپ کیونکہ اس ٹائم لیٹسٹ فگرز شاید ہمارے پاس 12 میرے پاس یہ ضرور ہے کہ 12 پچھلے سال میں 12 اندھے قتل ٹریس ہوئے ہیں۔ اس میں ضرور آپ جانتے ہیں کسی اندھے قتل میں جس پر کوئی بھی کلو نہیں ہوتا تو اس میں تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے، جیسے اس میں بھی ابھی 3.5 مہینے لگے ہیں اور وہ بھی بڑی محنت اور کاوش سے ہوا ہے۔ تو اسی طرح ہی جو بھی مقدمات ہوتے ہیں انٹریس جاتے ہیں اس کو ہم بھول نہیں جاتے، تو اس کے اوپر کام کرتے رہتے ہیں، بارہا اس کی تفتیش بھی تبدیل کی جاتی ہے اور اچھے افسران جیسا کہ سی آئی اے میں لگائے جاتے ہیں اس ٹیم کو کہا جاتا ہے کہ وہ اس کو ٹریس کرے۔ سر اس میں آپ ہم جو بات کر رہے ہیں کہ اس سے 2 میں چلان کر رہے ہیں کیونکہ رقم سنی گئی ہے وہ برآمد ہوئی ہے جی اور جو چلان میں ہمیں اتنے ملائی جاتی ہیں تو اس پر آپ کس طرح توجہ دیں گے تاکہ یہ ملزم جو ہے اس کو سزا ہو سکے؟ جی بالکل، اس میں دیکھیں جو ڈکیتی ہے صاحب یہ مرڈر تو آگے تھا، اس کے ساتھ ڈکیتی بھی ہم شامل کریں گے اور جیسے آپ نے پہلے کہا چونکہ ہماری کوشش ہے کہ ہم اس کو سرکمسٹانشل ایویڈنس جتنا ہے جو اس کو تقویت دے سکے چلان کو وہ سارا اکٹھا کر کے ہم ایسا چلان ترتیب دیں کہ اس کو قرار واقعی سزا مل سکے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں ہم اسپیشل ٹیم لگا کر لیگل ٹیم ہے اس کو چلان بھی انشور کریں گے کہ وہ کون سا جرم دار ہے 400 سال میں کیا بنے گا؟ 302 312 ایڈ ہو جائے گا ایکویلنٹ ٹو 460۔ Thank you very much.